ناظرین جیکب آباد میں ہیڈ ماسٹر گزٹڈ آفیسر گواز جی الیکشن تھی گزری جے میں البھٹائی پینل کامیابی مانے ورتی الیکشن میں البھٹائی پینل جے صدارتی امیدوار محمد پرل شیخ 28 ووٹ کھڑی کامیابی مانی جدید مخالف دھر جے اگوان مشتاق احمد سدھایو 15 ووٹ کھڑی الیکشن ہارائے ویو جے بعد استادن پارا کامیابی مانی در استادن کے ہار پرایا ویا